अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। आज की मेरी ये कहानी दिलो दिमाग पर हैबत तारी कर देने वाली एक खौफनाक सच्ची कहानी है। तो चलें बिना वक्त को ज़ाया किए अपनी आज की इस कहानी को शुरू करते हैं। मैं बहुत जल्द तुम्हें लेने आ रहा हूँ। बेतहाशा धड़कते दिल और खौफ व दहशत से लर्ज़ां जिस्म के साथ वो बिस्तर पर उठकर बैठ गई। उसका हलक खुश्क हो रहा था। उसके पहलू में इमरान गहरी नींद में मदहोश लेटा था। कितनी ही देर तक वो मंजुमन सी बिस्तर पर बैठी रही। उसे यूं महसूस हो रहा था जैसे किसी गैर मरई पुरअसरार सी कुव्वत ने उसके वजूद को जकड़ लिया हो। क्या ये कोई नादीदा मखलूक थी या कोई बदरूह? वो जो कोई भी था उसे अपने साथ कहाँ ले जाना चाहता था। सोच सोच कर बिला आखिर उसकी सोचने की कुव्वत भी जवाब देने लगी। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर जा चुकी थी। सातें गुजरती रहीं, उसकी हालत में कोई तब्दीली न आई। फिर उसके जहन पर एक गुबार सा छाने लगा। इस गुबार में बरसों पहले का माजी एक मंजर उजागर होने लगा। वो उसका घर था, उसके माँ बाप का घर, जिसका एक कमरा खूब आरास्ता पेरास्ता और रोशनियों से बकानूर बना हुआ था। सालगिरह की तकरीब थी जो उसके पापा और मामा ने हस्बे साबिक खूब धूमधाम से मुनक्किद की थी। सुर्खो सफ़ेद सेहतमंदो बेपनाह हसीनो मासूम चेहरे पर बड़ी बड़ी स्याह रोशन आँखें, रोशन पेशानी, सुर्ख दहकते लब, वो हुस्न की जीती जागती गुड़िया मालूम हो रही थी। उसे हर कोई सुरा रहा था, प्यार कर रहा था। उसे तोहफे भी बहुत मिले थे। रात होने तक पार्टी की रौनकें अरूज पर थीं। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेहमान रुखसत होने लगे थे। वो अपने कमरे में पहुंचकर बगैर लिबास तब्दील किए बिस्तर पर गिरते ही सो गई थी। मामा ने भी उसकी थकावट और नींद टूटने के ख्याल से उसे तब्दीली लिबास के लिए ना जगाया था और खिड़कियों के पर्दे बराबर करके रोशनियां बुझाकर कमरे से चली गई थी। आधी रात गुजर गई जब जाने किस नामालूम से एहसास ने उसकी हसियात को बेदार कर दिया। उसके साथ ही उसने अपने इंतहाई करीब से एक इंतहाई पुरअसरार सी हड्डियों का गुदा जमा देने वाली सरसराती सी खौफनाक सरगोशी सुनी। जब तक तुम बड़ी हो जाओगी तो मैं तुम्हें लेने आ जाऊंगा। उसके मुंह से एक घुटी घुटी सी चीख निकली। वो बिस्तर पर उठकर बैठ गई और बेतहाशा धड़कते दिल के साथ, लरसते कांपते जिस्म के साथ, खौफ व दहशत से फटी फटी आंखों से इधर उधर कमरे में देखने लगी। मगर इतनी करीब से इतनी खौफनाक सरगोशी करने वाला उसे कहीं भी दिखाई न दिया था। दरवाज़ा भी बंद था और पसीनों में भीगा जा रहा था। वो ज़ेरे लब अल्लाह को याद करते हुए दुआएं मांग रही थी कि वो इस खौफनाक सरगोशी करने वाले से उसे बचाए। यूं ही लरसते कांपते रोते रात गुजरती रही। सुबह होने का उसे उस वक्त पता चला जब मामा कमरे में दाखिल हुए और उसे यूं चादर में मलफूफ गठरी सा बना देखकर हैरान और परेशान रह गई। तो वो एकदम से बड़ी सख्ती से उनसे लिपट गई और बेतहाशा रोने लगी। मैं अब इस कमरे में नहीं सोऊंगी मामा, मुझे यहाँ से डर आता है। मामा उसे प्यार करने और तसल्लियाँ देने लगी। उन्होंने उसे लिपटाते हुए प्यार से पूछा। वो मामा को भला कैसे बताती कि वो कोई डरावना ख्वाब नहीं था, बल्कि उस खौफनाक सरगोशी का ख्याल आते ही उसने एक झरझरी सी ली और भी सख्ती से मामा से चिमट गई। मामा, मैं यहाँ नहीं सो सकती। हैरानो परेशान सी मामा उसे लिपटाए हुए उसे चूमने और तसल्लियाँ देने लगी। अच्छा डरो नहीं, तुम अब यहाँ ना सोया करना, हमारे साथ सो जाया करना। मामा, मुझे इस कमरे से डर लगने लगा है, मैं अब यहाँ नहीं आया करूँगी। आप इसे बंद करवा दें। वो वाकई बुरी तरह से दहल चुकी थी। अच्छा ठीक है, तुम्हारी सारी दूसरी चीज़ें आज ही दूसरे कमरे में मुंतकिल कर दी जाएंगी। तुम वहाँ पढ़ाई वगैरह किया करना और रात को हमारे पास सो जाया करना। मामा ने उसे तसल्ली दी। उसने कुछ सुकून का सांस लिया। उसी वक्त पापा भी वहाँ चले आए। मामा की तरह वो भी यही समझ रहे थे कि उसने कोई डरावना ख्वाब देखा था जिससे वो बुरी तरह से दहशत ज़दा हो गई थी। उस दिन मामा के हुक्म पर उसकी तमाम चीज़ें, किताबें, खिलौने, गुड़ियाएँ, जूते, मलबूसात व दीगर सामान एक दूसरे कमरे में मुंतकिल कर दिया गया। उसकी आराइश व ज़ेबाइश भी कर दी गई, लेकिन फर्नीचर उसी कमरे में रहने दिया क्योंकि उसे उन चीज़ों से खौफ आता था। मामा ने एक इंतज़ाम ये किया कि घर की पुरानी खादमा अम्मा ज़ैनब को हर दम उस कमरे में रहने की हदायत कर दी। उन्होंने अपना बिस्तर उसी कमरे में लगा लिया। उनकी हिमावक्त वहाँ मौजूदगी उसे खासी ढारस देने लगी। स्कूल से आने के बाद
وہ تمام وقت اسی کمرے میں گزارا کرتی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسے وہ خوفناک سرگوشی، وہ ڈراؤنا خواب بھولنے لگا۔ اب وہ اس الگ کمرے میں اماں زینب کے ساتھ سونے لگی، جن کی عادت رات کو بے شمار دعائیں اور آیات پڑھ کر اس پر پھونکنے کی تھی۔ اس سے اسے بے حد سکون اور آرام دہ نیند آتی۔ پھر اسکول کا زمانہ ختم ہونے کے بعد وہ کالج میں جا پہنچی۔ حسین و جمیل تو وہ پہلے سے ہی تھی، اس کے لیے اب رشتے بھی آنا شروع ہو گئے، لیکن پاپا اور ماما کی مرضی اسے اتنی جلد بیاہ ہونے کی نہیں تھی۔ اس کی خواہش ڈاکٹر بننے کی تھی۔ اس خواہش کی تکمیل تک وہ ہرگز شادی کے جھمیلے میں نہ پڑنا چاہتی تھی۔ اتنا عرصہ گزر چکا تھا، وہ منحوس کمرہ بدستور بند چلا آ رہا تھا۔ کوئی چند دن کا مہمان آ جاتا تو اسے اس کے لیے کھول دیا جاتا۔ اعلیٰ نمبروں سے FSC کرنے کے بعد اس کے دیرینہ خواب کی تعبیر اب قریب ہی تھی۔ بس چند سال اور پھر وہ ڈاکٹر بن جاتی۔ اس کے بعد اس کے پاپا اور ماما کو اس کا گھر بسانے کی فکر ہوتی، لیکن اس کے لیے ایسی کوئی فکر کرنے کا موقع نہ آ سکا۔ میڈیکل کے آخری سال میں عمران اسے آ ٹکرایا۔ وہ کراچی سے مائیگریٹ ہو کر وہاں آیا تھا۔ ایک بڑے اور بارسوخ گھرانے کا چشم و چراغ ہونے کے باوجود یہ قرب محبت کے حسین رنگ میں ڈھل گیا تھا۔ ان حسین خوابوں کی تعبیر ان کی شادی کی صورت میں نکلی تھی۔ کیا ہی دھوم دھام سے شادی ہوئی تھی۔ اس کے پاپا ڈاکٹر تھے اور ماما پروفیسر۔ کافی موروثی جائیداد ہونے کے باوجود وہ کسی طور عمران کے خاندان کے ہم پلہ نہیں تھے، لیکن انہوں نے حتی الامکان بڑی شان و شوکت سے اپنی نازو پلی اکلوتی بیٹی کی رخصتی کی تھی۔ پہلے انہیں اس شادی پر کچھ پس و پیش تھا کہ ان کی رائے ایسے امیر زادوں کے بارے میں کبھی اچھی نہ رہی تھی۔ پھر جب اچھی طرح سے چھان بین کر کے انہیں عمران کے اوصاف و کردار کے بارے میں پوری تسلی ہو گئی تھی تو انہوں نے یہ رشتہ قبول کر لیا تھا۔ یوں وہ بیاہ کر عمران کی محل نما رہائش گاہ میں چلی آئی تھی۔ عمران نواب زادہ ضرور تھا، مگر اسے نہ عیش و عشرت کی زندگی سے دلچسپی تھی، نہ امیرانہ مشاغل سے۔ اس نے شادی کے بعد صبا کے ہمراہ کوئی یورپ و امریکہ کا سفر ہنی مون نہ کیا تھا۔ وہ اسے 2-3 ہفتوں کے لیے اپنے ساتھ سوات، کاغان اور ناران لے کر گیا تھا، جہاں انہوں نے ایک دوسرے کی رفاقت میں نہایت حسین وقت گزارا تھا۔ گھر واپس آنے پر اس نے اس کے سامنے اپنا مستقبل کا پروگرام رکھا تھا، جس میں غریبوں کا مفت علاج ہوا کرے۔ وسائل کی ان کے پاس کمی نہیں تھی، لیکن ہسپتال کے لیے ایسی جگہ درکار تھی جہاں ہر کسی کی رسائی آسان ہو۔ عمران کے والد نواب سلیمان رضا خان اعلیٰ تعلیم یافتہ، کچھ آزاد خیال اور آزاد فطرت واقع ہوئے تھے، جنہیں سیاست اور مہم جوئی کا بے حد شوق تھا۔ اپنے شوق سیاحت کے سبب وہ کم ہی گھر پر رہا کرتے تھے۔ ان کی بیگم قدسیہ خانم، جو خالص گھریلو خاتون تھی، کبھی کبھار ہی ان کے ہمراہ ملک سے باہر جاتی تھی۔ وہ بے حد شفیق و مہربان اور مہذب خاتون تھیں، جن سے صبا کو حقیقی ماں جیسا پیار اور محبت ملنے لگی تھی۔ نواب سلیمان بھی اس سے بے حد محبت اور شفقت سے پیش آتے تھے۔ انہیں اور ان کے بیگم کو عمران کے ہسپتال کے منصوبے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ نواب سلیمان نے عمران کو مشورہ دیا کہ وہ راج گڑھ میں واقع اپنی وسیع و عریض رہائش گاہ نور محل کو ہسپتال کی صورت دے دے۔ وہ رہائش گاہ وہ اپنے محلِ وقوع کے لحاظ سے ایک ہسپتال کے معیار میں اس طرح پوری اتری تھی کہ راج گڑھ کی آبادی کافی زیادہ تھی۔ مشورہ اچھا تھا، لیکن عمران کو اسے ماننے میں کچھ پس و پیش تھا۔ اس کا طرز تعمیر جدید تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں تھا اور حفاظتی انتظامات بھی الگ درد سر پیدا کرنے والے تھے، لیکن نواب سلیمان نے یہ کہہ کر اس کی تسلی کر دی کہ وہ اس کی مرضی کے مطابق ضروری تبدیلیاں کروا دیں گے اور حفاظتی انتظامات بھی بہتر کروا دیں گے۔ عمران مان گیا۔ چنانچہ ایک دن وہ صبا اور ان کے 3 کولیگ ڈاکٹر طارق اور ڈاکٹر شازیہ راج گڑھ روانہ ہو گئے۔ وہاں محل کی داخلی محراب میں بنے چوڑے اور بلند قدمچوں کے نیچے محل کے ملازم ان کے استقبال کے لیے کھڑے تھے، جنہیں نواب سلیمان نے فون پر ان کی آمد کی خبر دے دی تھی۔ ان سے ملنے ملانے اور احوال پرسی کے بعد وہ لوگ محراب کے چوڑے چوڑے بلند مرمرے قدمچے چڑھ کر ایک بے حد بلند چھت والی روشن اور کشادہ راہداری میں داخل ہو گئے، جو انہیں ایک وسیع و عریض اور شاندار ایوان میں لے گئی۔ اس قدیم محل کا اپنا روب و جمال تھا۔ ان کے وہاں پہنچ کر صوفوں پر بیٹھتے ہی ایک ملازم مشروبات کی ٹرالی لیے وہاں چلا آیا اور اسے ان کے سامنے کھڑی کر کے چلا گیا۔ پھر کھانے کا وقت آ پہنچا۔
ڈائننگ روم میں لمبی چوڑی آبنوسی میز پر ان 4 نفوس کے لیے ایک شاندار ضیافت کا اہتمام تھا، جس سے فارغ ہونے کے بعد وہ لوگ محل کی سیر کرنے لگے۔ نچلے حصے میں خوب بڑے بڑے کمرے، لمبی چوڑی راہداریاں، وسیع برآمدے بکھرے ہوئے تھے، جن میں سے اکثر تہنگی کا شکار اور قابل مرمت دکھائی دیتے تھے، جس کی دیواروں پر تصاویر سجی تھیں۔ وہ روغنی تصاویر اس مہارت سے پینٹ کی گئی تھیں کہ ان پر اثر کا گمان ہوتا تھا۔ ان میں اکثر تصاویر روایتی پنجابی لباسوں میں ملبوس پگڑ پوش گھنی مونچھوں والے بزرگوں کی تھی، اور کچھ ان میں انگریزی فوجی لباس میں ملبوس ایک جوان العمر شخص کی تصویر سب سے نمایاں دکھائی دے رہی تھی۔ اس تصویر کے نیچے اس کا نام لکھا تھا، نوابزادہ شہرام علی خان متوفی 1896۔ وہ ہر طرح سے مردانہ حسن و جاہت کا ایک شاہکار تھا، لیکن جانے کیوں صبا اسے دیکھتے ہی ایک بے چینی سی محسوس کرنے لگے۔ میں جلد ہی اپنی اس کہانی کا سیکنڈ پارٹ لے کر حاضر ہوں گی۔